يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا إنك أنت العليم الحكيم. گرامی قدر احباب، اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو پیدا کیا، اس کائنات کو پیدا کرنے کے بعد اس میں اپنے قوانین اور نظام کو رکھ دیا، ایسے قوانین اس پر نافذ کیے کہ وہ قوانین جن کی کبھی بھی خلاف ورزی نہیں کی جا سکتی، اور پھر ان قوانین کو سکھانے کے لیے، اپنی مخلوق کو وہ قوانین سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی کتابیں، اپنی ہدایات اپنے رسولوں کے ذریعے اہل زمین کی طرف بھیجی، تاکہ اللہ تعالیٰ کی زمین میں، اللہ تعالیٰ کی کائنات میں جو بھی رہے وہ اللہ تعالیٰ کے قوانین کی پابندی کرتے ہوئے رہے. وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، آپ اللہ کے قوانین میں ہرگز تبدیلی نہ پائیں گے. سامعین کرام، اللہ تعالیٰ نے اپنے قوانین کو سمجھانے کے لیے ہماری طرف اپنی پیاری کتاب، عظیم ترین کتاب قرآن کریم کو بھیجا ہے، اور قرآن کریم ایسی عظیم ترین کتاب ہے کہ اگر آپ اسے سمجھ کر پڑھیں گے، اس میں تدبر کر کے پڑھیں گے، غور و فکر کر کے پڑھیں گے، اس کو سمجھ کے پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر ایسے ایسے اسرار کو واضح کرے گا، وہ چھپے ہوئے ہیرے آپ کو ملیں گے کہ آپ کو ایک ایسی لذت محسوس ہوگی، آپ کا سینہ کھلے گا، آپ کی دل میں نور پیدا ہوگا، آنکھوں کے سامنے ایسی روشنی آئے گی، آپ گمراہیوں سے دور ہو جائیں گے، جنت کا راستہ آپ کے لیے آسان ہو جائے گا، فرشتوں کی مدد آپ کو حاصل ہو جائے گی. وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، اللہ کے قوانین میں آپ تبدیلی نہ پائیں گے. یہ بھی آپ وہاں سے ایک راز معلوم کریں گے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وعد اللہ لا يخلف اللہ وعده ولكن اکثر الناس لا يعلمون. اللہ کا وعدہ ایسا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا، اللہ کا وعدہ پورا ہو کر رہنے والا ہے. ان اللہ لا يخلف المیعاد، اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. سامعین کرام، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں سے کچھ وعدے کر رکھے ہیں، آج میں ان وعدوں کا تذکرہ آپ کے سامنے کروں گا. وہ کون سے وعدے ہیں جو رب تعالیٰ نے اپنے بندوں کے ساتھ کر رکھے ہیں؟ نمبر ایک، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں سے وعدہ کیا ہے ادعونی استجب لکم، مجھے پکارو میں تمہاری پکار کو سنوں گا، میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا. محترم، اگر ہم کسی کو بلائیں، پکاریں، کسی سے مدد مانگیں اور ہمیں یقین ہو کہ ہماری مدد کی جائے گی، تو آپ دیکھیے اس وقت آپ کی خوشی کے انتہا نہ رہے گی. اور پھر وہ شخص جو رب العالمین کے سامنے ہاتھ پھیلا رہا ہے، اللہ تعالیٰ کو پکار رہا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی جھولی پھیلا رہا ہے کہ اے رب میری مدد کر دے، اے رب جو میں مانگتا ہوں مجھے وہ دے دے، اور اللہ تعالیٰ نے پھر اپنے بندے کی دعا کو قبول کرنے کا وعدہ بھی کر رکھا ہے. اس سے بڑھ کر اور خوشی کی بات بندہ مومن کے لیے کیا ہو سکتی ہے؟ وعد اللہ لا يخلف اللہ وعدہ ادعونی استجب لکم، مجھے پکارو میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا، تمہاری پکار کو پورا کروں گا، سنوں گا. یہ اللہ رب العزت کا فرمان ہے. اور جو لوگ اپنے رب کو پکارتے ہیں ان کی پکار ضائع نہیں جاتی. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یا تو فوراً فوراً اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرتے ہوئے اسے وہ دے دیتے ہیں جو وہ چاہتا ہے، یا ایسا ہوتا ہے حکمت کے تحت، اللہ تعالیٰ اپنے علم کے تحت اپنے اس بندے سے اس آزمائش اور پریشانی کو دور کر دیتے ہیں اس دعا کی وجہ سے جو وہ کر رہا ہے، کہ آنے والی مصیبت اور پریشانی سے بندہ بچ جاتا ہے.
تیسری صورت یہ ہوتی ہے کہ بندہ اپنے رب کو پکارتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو اپنے ہاں ذخیرہ کر لیتا ہے اور قیامت کا دن ہوگا بندہ جب اپنے نامہ اعمال میں ان دعاؤں کو دیکھے گا جو دنیا میں قبول نہ ہوئی تھی تو خواہش کرے گا کہ کاش میری ایک دعا بھی قبول نہ ہوئی ہوتی آج مجھے سارا کا سارا اجر دے دیا جاتا اتنا بڑا اس کو اجر ملے گا دعا کرنے کا سامعین کرام اللہ کے وعدوں کا تذکرہ ہو رہا تھا جو اس نے اپنے بندوں کے ساتھ کر رکھے ہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے ساتھ ایک وعدہ کر رکھا ہے فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ میرے بندوں تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا کتنی بڑی بات ہے مخلوق میں بھی وہ مخلوق جو ادنا اور حقیر سی ہے وہ مخلوق جو گناہوں میں ڈوبی ہوئی ہے وہ مخلوق جو دن رات اپنے رب کے قوانین کو پامال کر رہی ہے جب وہ بندہ اپنے رب کو یاد کرتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں اپنے بندے کو یاد کرتا ہوں فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا بندہ اپنے آپ کو دیکھے کہ میری کیا حیثیت ہے میں کیا ہوں میرے اندر کیا ہے میں اپنے رب کے کتنے قوانین کو مانتا ہوں اپنے نبی کے طریقے کے مطابق کتنا چلتا ہوں اور پھر اپنے رب کے شان کی طرف دیکھے اپنے رب کی عظمت کی طرف دیکھے اپنے رب کے فضل کی طرف دیکھے اذکرکم اللہ کہتا ہے میں اس بندے کو یاد کرتا ہوں جو مجھے یاد کرتا ہے اللہ کا وعدہ اپنے بندوں سے یہ بھی ہے کہ جو استغفار کرتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ اسے سزا نہیں دیتا ابو جہل ایک روز حرم کعبہ میں آیا اور آ کر کہتا ہے اے رب اگر یہ نبی سچا ہے امطر علینا حجارتا من السماء ہمارے اوپر پتھروں کی بارش برسا دے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نہیں ہم تمہارے اوپر پتھروں کی بارش نہیں برسائیں گے کیوں نہیں برسائیں گے اس لیے کہ تمہارے اندر ابھی تک پیغمبر موجود ہے ہاں ہم تمہارے اوپر عذاب کو نہیں بھیجیں گے جب تک تم استغفار کرتے رہو گے جب تک بندہ اپنے رب سے استغفار کرتا رہتا ہے جب کوئی قوم اپنے رب سے معافی مانگتی رہتی ہے اللہ تعالیٰ اس قوم کو کبھی بھی عذاب نہیں دیتا یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے ان اللہ لا يخلف المیعاد اور اللہ تعالیٰ کبھی بھی اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا اللہ کا وعدہ ہے اپنے بندوں کے ساتھ استغفروا ربکم انہو کان غفارا جیسا کہ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا اپنے رب سے استغفار کرو رب بڑا بخشنے والا ہے مہربان ہے یرسل السماء علیکم مدرارا کہت سالی پڑ جاتی ہے بارشیں نہیں ہوتی بیماریاں ہی بیماریاں ہو جاتی ہیں آسمان بارش برسانا چھوڑ دیتا ہے ہر طرف قحط سالی کا عالم ہوتا ہے لیکن جب تم استغفار کرو گے اللہ تعالیٰ مسلح دھار بارش تمہیں دے گا پھر یہیں بس نہیں ہے باغات اور نہریں بھی تمہارے لیے جاری کرے گا پھر یہیں بس نہیں وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَرِينَ اللہ تعالیٰ تمہیں اموال بھی دے گا مال بھی دے گا دولت بھی دے گا اور بیٹوں کی نعمت سے بھی نوازے گا یہ میرے رب کا وعدہ ہے اِنَّ اللَّهَ لَا يُخْلِفُ الْمِعَادِ اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا اگلا وعدہ اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں کے ساتھ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ اے میرے بندوں اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا
شکر کرنے والا کبھی بھی بھوکا نہیں مرتا شکر کرنے والا کبھی بھی نقصان نہیں اٹھاتا شکر کرنے والا کبھی بھی کمی کا شکوا نہیں کرتا اس لیے کہ شکر کرنے والے کو رب تعالیٰ شکوے کا موقع ہی نہیں دیتا اللہ تعالیٰ اتنے انعامات کرتے ہیں اپنے بندے پر اتنے فضل اتارتے ہیں اپنے بندے پر جب بندہ اپنے رب کا شکر ادا کرتا ہے اور شکر کیا ہے دل میں نعمت کی قدر نعمت دینے والے کی قدر دل میں احسان کرنے والے کی قدر پھر اپنے دل کو اس نعمت دینے والے کے تابع کر دینا پھر زبان سے اس کا اظہار کرنا اے رب تیرا شکر ہے اے رب یہ تیری ہی نعمت دی ہوئی ہے پھر اس کے بعد عمل سے اس کا اظہار بھی کرنا نماز کا اہتمام کرنا نماز پڑھنا اللہ کے راستے میں خرچ کرنا اور جو اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے اس کو پورا کرنا یہ ہے شکر لئن شکرتم لازیدنکم اگر شکر کرو گے تو میں تمہیں اور دوں گا اللہ کے وعدوں کی بات ہو رہی تھی اللہ کے وعدے انفرادی طور پر بندوں کے ساتھ بھی ہیں اللہ تعالیٰ کے وعدے اجتماعی طور پر اقوام کے ساتھ بھی ہیں آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں معاشی حالات صحیح نہیں ہیں ہمارے معاشی حالات خراب ہیں اور بہت سی پریشانیاں ہیں بہت سے مسائل ہیں لیکن ان کا حل کیا ہے ان کا حل اللہ تعالیٰ کے اس وعدے میں موجود ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے ساتھ کر رکھا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ اگر یہ بستی والے اگر یہ علاقے والے آمَنُوا وَاتَّقَوْا اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آئیں تقوی اختیار کریں اپنے رب سے ڈر جائیں لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ ہم ان کے لیے آسمانوں اور زمین کی برکتوں کے دروازے کھول دیں آسمانوں سے رزق اترے زمین سے فراخی آئے تنگ دستی اور محتاجگی دور ہو جائے لیکن کب جب اللہ پر ایمان لے کر آئیں اور اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے اپنی معیشت کو درست کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایمان بھی لاؤ اور ساتھ سود بھی کھاؤ ایمان لانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ رب سے وعدہ بھی کرو اور وعدہ خلافی بھی کرو وعدہ کرو کہ ہم اس ملک میں اللہ کے نظام نافذ کریں گے یہ لا الہ الا اللہ پر ہم نے ملک لیا ہے اور قانون ہم یہاں پر انگریز کا قائم کریں قانون برطانیہ کا چلے اور ملک جو ہے وہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر بنے یہ دوہرا معیار نہیں چلے گا اگر اللہ کے وعدے کو پانا ہے اللہ سے فراخی چاہنی ہے جو اللہ نے اپنے بندوں کے ساتھ وعدہ کر رکھا ہے اس وعدے کو پورا ہوتا دیکھنا ہے تو پھر اپنے آپ کو بھی درست کرنا ہوگا ان شرائط پر پورا اترنا ہوگا جو رب تعالیٰ کو مطلوب ہیں وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ پھر رب تعالیٰ کی طرف سے آسمان بارش برسائے گا آسمانوں سے رزق نازل ہوگا زمین سے برکتوں کے دروازے کھل جائیں گے وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ اس لیے کہ رب تعالیٰ نے انسانوں کا جو رزق ہے وہ آسمانوں میں رکھا ہے ہمارا تمہارا رزق آسمانوں میں ہے یہ رزق کے فیصلے آسمانوں پر ہوتے ہیں یہ قرآن کہتا ہے میں نہیں کہہ رہا ظاہری طور پر تو ہمیں لگتا ہے کہ زمین آلو اگاتی ہے
ظاہری طور پر نظر آتا ہے کہ یہ سبزیاں فروٹ زمین پر اگتے ہیں لیکن حقیقت میں یہ اترتے آسمانوں سے ہیں یہ آسمانوں سے ہوائیں آتی ہیں جو رزق اٹھائے ہوئے ہوتی ہیں یہ آسمانوں سے فیصلے آتے ہیں جو بندوں کے رزق ان کی قسمت کے حوالے سے ہوتے ہیں سامعین کرام انفرادی طور پر بھی اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے الذین آمنوا وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے اور نیک عمل کیے چاہے وہ مذکر ہوں مرد ہوں یا عورت ہوں فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہمارا وعدہ ہے کہ ہم ضرور بالضرور انہیں پاکیزہ زندگی دیں گے اللہ کے وعدوں کا تذکرہ ہو رہا ہے اللہ کا وعدہ ہے کہ وہ اہل ایمان جو ایمان لے کر آئے اور انہوں نے عمل صالح کیا نیک اعمال کیے اللہ کے قوانین کی پابندی کی اللہ کے قانون کو سمجھا اس کے نفاذ کے لیے کوشش کی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم ضرور بالضرور زمین میں انہیں خلافت دیں گے حکومت دیں گے کنٹرول دیں گے انہیں حاکمیت دیں گے وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ایک تو ان کو خلافت مل کے رہے گی حکومت مل کے رہے گی پھر اس دین پر پابندی کی توفیق بھی ملے گی جس دین کو رب نے ان کے لیے پسند کر لیا ہے کون سا دین دین اسلام وہ دین جو ایک دن غالب آ کر رہنا ہے جس نے پوری کی پوری کائنات پر نافذ ہو کر رہنا ہے وہ وعدہ جو اللہ نے اپنے نبی سے کیا هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله کہ وہ نور جو اللہ نے اپنے نبی پر اتارا ہے ساری کی ساری کائنات پر غالب ہو کر رہے گا اللہ نے وعدہ کر رکھا ہے اللہ کا وعدہ کبھی بھی جھوٹا نہیں ہو سکتا ان اللہ لا يخلف الميعاد اللہ تعالیٰ کی وعدوں کا تذکرہ ہو رہا ہے سامعین کرام اب تک میں نے آپ کے سامنے اللہ رب العزت کے اپنے بندوں کے ساتھ کیے جانے والے وعدوں کا تذکرہ کیا اللہ تعالیٰ کے ایک اور وعدہ یہ بھی ہے کہ جب کسی مظلوم پر ظلم ہوتا ہے کسی اہل ایمان پر ظلم ہوتا ہے یا بالفرض کوئی شخص مومن نہیں بھی ہے اس پر بھی ظلم ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ظالم کو پکڑے گا اور مظلوم کی مدد کر کے رہے گا اور یہ وعدہ اس وقت خاص ہو جاتا ہے جب اللہ تعالیٰ کے بندوں کا تذکرہ آتا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ثم ننجی رسولنا والذین آمنوا كذلك حقا علینا ننجی المؤمنین ہم اپنے انبیاء کو نجات دیتے ہیں اور اہل ایمان کو بھی اس طرح ہی ہمارے اوپر ضروری ہے کہ ہم مومنوں کو نجات دیں جب بندہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ خالص ہو جاتا ہے پھر اللہ تعالیٰ کے اوپر یہ لازم ہے بقول اللہ رب العزت کے اللہ رب العزت نے اپنے بندوں سے وعدہ کر رکھا ہے کہ اپنے بندوں کی مدد کر کے رہے انہیں پریشانیوں مصیبتوں سے ان کی جان چھڑا کے رہے انہیں آسانیاں فراخیاں اور اپنا فضل عطا کرے ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ اللہ تعالی ہمیں اپنا فضل عطا فرمائے وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ